بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رب زدني علما. Dear aspirants and students, آج ہم economics کا lecture number 3 پڑھیں گے. اس میں بھی ہم basic چیزوں پہ focus کریں گے اور بہت ایسی basic چیزیں جن کو آگے چل کے ہم اگر ہمیں ان کی distinction کا پتہ نہیں ہے, فرق کا پتہ نہیں ہے, تو ہم confuse ہو سکتے ہیں, جو ultimately ہمیں کوئی بھی topic سمجھنے میں problem ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں سمجھنا انتہائی ضروری ہے. تو ڈسٹنکشن بٹوین مائکرو اینڈ میکرو اکنامکس. تو مائکرو اور میکرو